اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. السلام عليكم يا علي مدد. میں ہوں میدر نظیفیر، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب. اس وقت میں بارگاہ علی ابن ابی طالب حیدر کرار میں ہوں، اور الحمدللہ آج ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے کربلا کے راستے پر ہوں. 28 سفر المظفر، شب شہادت امام حسن المجتبیٰ رسول خدا کی شہادت کی مناسبت سے نظر و نیاز اور عوام کا ہجوم، عوام کا سمندر آپ کے سامنے ہے. اس وقت بہت سارا رش لگا ہوا ہے اور تبرکات بانٹے جا رہے ہیں. نیاز امام حسین علیہ السلام کا اہتمام یعنی بہت وسیع پیمانے پر جو ہے خدمات کی جا رہی ہے. تمام مومن کے لیے خصوصی دعائیں بارگاہ مولا سب کی، دعاؤں کو حاجتوں کو قبول فرمائے. تمام مومن اور مومنات کے رزق میں مولا برکت نصیب فرمائے. جتنے بھی مومن اور مومنات ہیں یہاں پر دیکھیں، جی سائرہ پر بھی آپ کے لیے ضرور دعاؤں مولا کی بارگاہ رسول خدا کے صدقے میں، سرور کائنات صدقے مولا آپ کی دعاؤں کو، آپ کی حاجتوں کو قبول فرمائے. تمام مومنین کی حاجات مولا کی بارگاہ پیش کرتا ہوں. آپ کو ایسا ہی بالکل محسوس ہوگا کہ جیسے کہ کربلا کی مشیح عربین امام حسین علیہ السلام کی مشیح ہے، زواروں کی خدمت کی جا رہی ہے. بہت سارا رش ہے، بہت سارا، لیکن الحمدللہ بہت اہتمام ان زواروں کے لیے جو مومن کی خدمات کرتے ہیں، ان خادمین کے لیے بہت ساری دعائیں مولا سب کی دعاؤں کو حاجت قبول فرمائے. جی نایاب زہرا، ضرور آپ کے لیے دعا ہوں مولا آپ کی دعاؤں کو، حاجتوں کو قبول فرمائے. اور پروردگار اپنی بارگاہ عظیم میں آپ سب کی دعائیں، جی سید مظہر آپ کے لیے دعا کرتا ہوں مولا آپ کی تمام تر دعاؤں کو، تمام حاجتوں کو قبول فرمائے. سب کے رزق میں مولا برکت نصیب فرمائے. جتنے بھی مومن اور مومنات ہیں، حاجت مند ہیں، یہ اہتمام کباب بنائے جا رہے ہیں مومن کے لیے، مومن کی خدمات کے لیے. مولا ان سب کی دعاؤں کو، سب کی حاجتوں کو قبول فرمائیں گے انشاءاللہ بہت جناب امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام. تمام مومنین جتنے بھی ہیں اس وقت، وہ سارے مل کے شیئر کریں تاکہ آج کی جو شب ہے شہادت رسول خدا محمد مصطفیٰ اور شہادت امام حسن المجتبیٰ عالی مقام، تمام مومنین زیارت کرے. جی سید مظہر محمد زکی آپ کے لیے دعاگو میرے بھائی، مولا آپ کی دعاؤں قبول فرمائے. رہے یہ رش ہے اس وقت، آپ بخوبی دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا عوام ہوگا اس وقت میں. مولا امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کی باب القبلہ پر ہوں، اور یہ عوام ہے، ہر طرف اتنا ہی رش ہے جتنا آپ محسوس کر رہے ہیں. اور تبرکات بے انتہا بانٹے جا رہے ہیں، اور بے انتہا خدمات ہیں ان لوگوں کی. جی نایاب زہرا، جی ضرور آپ کے لیے دعا ہوں مولا آپ کو عزت دے، آپ کی حاجات قبول ہو، آپ کے رزق میں مولا برکت نصیب فرمائے. میرے سامنے امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کا روزہ ہے. امیر المومنین آپ کی دعاؤں کو، آپ کی حاجتوں کو قبول فرمائے. ولی خدا یہ سامنے میرے مولا امیر المومنین کا روزہ ہے، اور آگے چلتا ہوں تاکہ چند زیارتیں آپ کر سکیں. مولا سب کی حاضری، سب کی دعائیں قبول کرے. جتنے مومن مومنات ہیں ان سب کے لیے دل سے دعا دوں مولا سب کی حاجتوں کو، دعاؤں کو اپنی بارگاہ عظیم قبول فرمائے. اور جی سائرہ پر ضرور آپ کے لیے دعا ہوں مولا کی بارگاہ امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کے صدقے میں مولا آپ کی تمام تر دعاؤں کو، تمام حاجات کو قبول فرمائیں گے انشاءاللہ. جی سید مظہر انشاءاللہ آپ کے لیے دعا ہوں مولا کی بارگاہ امیر المومنین کے صدقے مولا آپ کی تمام تر دعاؤں کو، حاجتوں کو بہ کے جناب زہرا قبول فرمائے. یہ عوام ہے اس وقت، یہ رش ہے اس وقت، اور تقریباً جتنے بھی مواقع ہے ایسا محسوس رہا ہے کہ جیسے عربین ہو، اور بالکل عربین کی طرح
وہی تبرکات وہی نظر و نیاز کا اہتمام ہے. تمام جی جی سارا پر یہ دیکھیں ہر جو بھی موقع ہے جو بھی پروگرام ہے وہ میں ہمیشہ کوشش کرتا ہوں کہ سارے مومن مل کے دیکھیں عوام کو دکھائیں کہ کس طرح سے زواروں کی خدمت کی جاتی ہے اور ابھی بھی بہت بڑی لمبی لمبی صفیں لگی ہوئی ہیں اور ہر ایک کو اپنے اپنے رزق اور حق کے مطابق زواروں کو دیا جاتا ہے اور تقریباً صرف وسیع اہتمام ہے مولا کی بارگاہ میں امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام جو کائنات کے مولا ہو جو کائنات کے امیر ہو ان کی بارگاہ میں یہ رزق تقسیم ہو رہا ہے اور جن کے صدقے میں پوری کائنات رزق کھاتی ہے. رزق اتنا ہے کہ رزق انتظار کر رہا ہے اور زوار ابھی پرسکون ہے. یہ دیکھیں تبرک جزاک اللہ یہ دیکھیں جی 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 سہرا دیکھے یہ دیکھے کتنا رزق اس وقت موجود ہے. ظاہر آپ کو نہیں مل رہے ہیں یعنی علی مولا کی وہ پاک سرزمین ہے جہاں سے کائنات رزق کھاتی ہے. دیکھیں اور نیاز منتظر ہے زواروں کا کہ زوار اور عزادار آئیں مولا کے چاہنے والے اور وہاں سے اپنے معیار اور اپنے حساب سے رزق اٹھائے. آگے چلیں تو آگے میں آپ کو دکھاتا ہوں کباب بنائے جا رہے ہیں گوشت کھلایا جا رہا ہے زواروں کی ایسی خدمت دل کھول کے. اور میں نے کئی بار اپنی ویڈیوز میں کہا ہے کہ اگر ایسی خدمت کائنات میں کہیں ہے مجھے دکھاؤ میں اپنا مذہب چھوڑ دوں گا لیکن کہیں کائنات میں ایسی نہ سخاوت ملے گی نہ ایسا رزق ملے گا جو علی مولا کی بارگاہ میں ملتا ہے جس دیکھیں. اور صرف ایسا نہیں ہے کہ صرف جو ہے آپ کو تھوڑا سا رزق دیا جائے نہیں بلکہ جتنا کھانا چاہتے ہو جتنی ضرورت ہے اتنی ضرورت آپ کی پوری کی جاتی ہے. جتنا کھانا چاہتے ہو جتنا تبرک امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام لینا چاہتے ہو وہ آپ کو ملے گا امام حسین کے روزے سے اور خصوصاً علی مولا کے بارگاہ سے. اور مختلف صرف جو ہے چاول نہیں ہے یعنی ہر غذا یہاں پہ بنائی جاتی ہے اور ہر چیز زواروں کو دی جاتی ہے. آگے چلتا ہوں آگے میں دکھاتا ہوں کہ کیا صورتحال ہے. ابھی روٹی بنا رہے ہیں الحمدللہ سبحان اللہ. یہ ہے خدمت امام حسین کے زواروں کی دل کھول کے کرتے ہیں اور واقعی مولا نے ان کو دیا بھی ہے مولا کے نام پہ جتنا کرتے ہیں امیر المومنین نے. اب عبداللہ الحسین نے ان کو نوازا بھی ہے ایسا نہیں کہ نہیں ہے بالکل.
اتنا رزق دیا ہے مولا نے کہ یہ سال میں تین مرتبہ یہ ازدحام ہوتا ہے، مشی ہوتی ہے، پہلی مشی اللہ آپ کو سلامت رکھے، پندرہ شعبان کی مشی ہوتی ہے جو اسی طرح کا ہجوم ہوتا ہے جس طرح اربعین میں ہوتا ہے، دوسری مشی ہوتی ہے خدا آپ کو سلامت رکھے ذی الحج میں یعنی عرفہ کے دن نو ذی الحج کو وہی مشی، اور تیسری جو مشی اور ریلا ہوتا ہے وہ ہوتی ہے تقریباً محرم کی، چوتھی اربعین امام حسین کی، یہ اس طرح کے، لیکن کوئی ایسا دن نہیں کہ یہاں پہ کوئی رزق کی تنگی آئی ہو، کسی زوار نے کھانا نہیں کھایا ہو، بلکہ ہر ایک کے ہاتھ میں رزق ہے، اور وہ منادی دے کے کہتے آؤ ہمارے موقع پر بیٹھ جاؤ، ہمارے ہاں ہمیں شرف بخشو کہ آپ زوار ابا عبداللہ الحسین ہیں، حتیٰ کہ میری ویڈیوز بھی آپ نے دیکھی ہوگی اور ویڈیو بھی میری آئیں گی انشاءاللہ کہ وہ رو رہے ہیں، جب اربعین ختم ہوئی ہے تو ایسی نوبت آئی جب وہ منقب ہٹا رہے ہیں ختم کر رہے ہیں تو رو بھی رہے ہیں گریہ بھی کر رہے ہیں، وجہ یہ تھی کہ وہ سوچ رہے تھے کل امام حسین کے زوار ہمارے مہمان تھے، آج ہمارے در پر کوئی نہیں ہے، وہ گریہ بھی کر رہے تھے، امام کو یاد بھی کر رہے تھے، تو یہ محبت تھی، اور جو آگے آگے منقب تھے کربلا کے قریب قریب وہ دل کھول کے زواروں کی خدمت کرتے تھے، کیونکہ ان لوگوں کو پتہ ہے کہ ہم امام کے نام پہ جتنا خرچ کرتے ہیں اتنا میرا مولا دیتا ہے، دیکھیں یہ سامنے ساری چیزیں آپ کے سامنے علی مولا کا دروازہ، یہ رزق تام پڑا ہوا ہے، زوار بہت کم ہے کھانے والے لیکن تام کم نہیں، لیکن ہمارے ہاں آپ نے دیکھا ہوگا کوئی بھی مجلس کوئی بھی پروگرام ہوتا ہے ہم اسی مطابق اپنا نیاز امام حسین بناتے ہیں، لیکن یہاں پر کوئی اندازہ نہیں ہے کہ اسی موقع پر کتنے لوگ ٹھہریں گے، کتنے زوار آئیں گے، پانچ سے دس دیکھیں ابھی یہاں پر موجود ہیں، جی نظر فاطمہ آپ کے لیے دعا کرتا ہوں، مولا آپ کی تمام تر دعاؤں کو قبول فرمائے، تمام تر حاجتوں کو قبول فرمائے، جو بے روزگار مومن ہیں ان کو وسعت رزق عطا فرمائے، امیر کائنات جس کے ہاتھوں کائنات رزق کھاتی ہے، میں ہمیشہ ایک جملہ کہتا ہوں وہ یہ کہ الذی ببقائه بقیت الدنیا وبیمنه رزق الورا، دعائے عدیلہ کے جملے ہیں جا کے پڑھے، اس میں ہے کہ یہ کائنات امام زمانہ کی بقا کے سبب باقی ہے، اور جس کے ہاتھوں کائنات رزق کھاتی ہے اس کا نام امام زمانہ ہے، وہی امام زمانہ اتوار کے دن علی مولا کی زری میں آ کے کہتا ہے السلام علیک یا امیر المومنین، السلام علیک وعلی زجی ایک آدم و نوح والمحدقین بک والحافین بقبرک یا مولای انا زیفک و جارک فعزفنی و اجرنی، میرا سلام ہو تجھ پر اے میرے جد امیر المومنین، میرا سلام ہو آدم پر، میرا سلام ہو نوح پر، اس کے بعد امام زمانہ نے ایک کمال کا سلام پڑھا ہے، مولا فرماتے ہیں میرا سلام ہو میرے دادا ان زواروں پر جو تمہاری قبر کا طواف کرتے ہیں، یہ فضائل کوئی زوار امام حسین کے لیے کم نہیں ہے، جس کو امام زمانہ سلام کر رہا ہے، کائنات کے مولا جس کے بقا کی سبب کائنات باقی ہے، وہ امام فرما رہے ہیں کہ میرے دادا امیر المومنین میرا سلام ہو تجھ پر اور ان زواروں پر بھی میرا سلام ہو جو تمہاری قبر کا طواف کرتے ہیں، اس کے بعد مولا فرماتے ہیں بعد میں میرے جد امیر المومنین میں تیرا مہمان ہوں، بس چاہتا ہوں کہ میری ضیافت بھی کرو، مجھے رزق عطا کرو، تو پتہ چلتا ہے کہ کائنات جس کے ہاتھوں رزق کھاتی ہے اسے امام زمانہ کہتے ہیں، لیکن امام زمانہ جس کے ہاتھوں رزق کھاتے ہیں اسے امیر المومنین کہتے ہیں، اور آج آپ نے دیکھ لیا ننگر و نیاز اتنا وسیع ہے، اتنا زیادہ ہے کہ نیاز امام حسین انتظار کر رہا ہے، اور لوگ صرف طلب امیر المومنین زیارت امیر المومنین مشغول ہیں، سارے مل کے جتنے بھی چند مومنین ہیں مولا کی زیارت بھی کریں، مولا کی زیارت کو شیئر بھی کریں، تاکہ تمام در مومن اور مومنات مولا کی زیارت میں شامل ہو سکیں، مولا سب کی عبادتوں کو، سب کی دعاؤں کو، سب کی حاجتوں کو قبول فرمائے، پروردگار بہک کے جناب زہرا سلام اللہ علیہا آپ اور ہماری تمام تر دعاؤں کو امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام قبول فرمائے، جتنے بھی مومن اور مومنات ہیں، ابھی میں کوشش کرتا ہوں کہ حرم امیر المومنین زیارت امیر المومنین کی طرف آگے بڑھیں، تاکہ چند لمحات
امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے روزے کی زیارت دو، مولا سب کی زیارتوں کو، سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔ میں چیکنگ سے، چیک پوسٹ سے آگے جا رہا ہوں، کوشش کرتا ہوں کہ آگے چند لمحات دعا کر سکے اور آپ کو دعائیں دے سکے۔ مولا سب کو صحت و سلامت عطا فرمائے، تب تک آپ شیئر کریں جب تک میں آگے چل سکوں۔ میں جا رہا ہوں چیک پوسٹ سے، انشاءاللہ بعد میں بات کرتے ہیں۔ اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم۔ یہ صورتحال امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے روزے کی، میرے مولا کا روزہ میرے سامنے ہے، تمام مومن کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں۔ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی بارگاہ، مولا سب کی دعاؤں کو، سب کی حاجتوں کو قبول فرمائے۔ جن جن مومنین کی دعائیں میرے ذمے ہیں، وہ ساری دعائیں، ساری حاجات انشاءاللہ علی مولا حیدر کرار کی بارگاہ پیش کرتا ہوں کہ مولا آپ اور ہمارے تمام تر مانگی ہوئی دعاؤں کو اپنی بارگاہ عظیم میں قبول فرمائے۔ بہک کے جناب صدیقت طاہرہ فاطمہ زہرا جی محمد زکی آپ کے لیے دعا ہوں، مولا آپ کی تمام تر دعاؤں کو، تمام تر حاجتوں کو قبول فرمائے اور آپ کے رزق میں مولا برکت نصیب فرمائے۔ جی نایاب زہرا، ضرور انشاءاللہ علی امیر کائنات کی بارگاہ میں آپ کے لیے دعا ہوں، مولا آپ کی تمام تر دعاؤں کو قبول فرمائے، آپ کے رزق میں مولا برکت نصیب فرمائے، آپ اور ہمارے تمام تر دلی خواہشات کو قبول فرمائے۔ بہک کے صدیقت طاہرہ فاطمہ زہرا راضیہ مرضیہ کے صدقے میں، اور جو جو حاجات ہیں مولا سے انشاءاللہ وہ ضرور مولا آپ کی تمام تر دعائیں، تمام تر حاجات اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں گے، اور انشاءاللہ جی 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 نایاب زہرا اور سہرا پری آپ کے سب کے لیے دل سے دعا ہوں۔ امیر کائنات کا روزہ ہے، حسن مجتبیٰ کی شہادت ہے، اور میں تو یوں کہتا ہوں کہ کائنات میں سب سے بڑا مظلوم علی مولا سے کوئی نہیں، جس کے سامنے اس کی زوجہ کو مارا جائے، جس کے سامنے میں تو یوں کہتا ہوں کہ اصحاب نے غیروں سے رسول کی بیٹی کو مروایا، وہ رسول کی پاک بیٹی، اور خصوصاً علی امیر المومنین کی زیارت کے اگر جملے آپ پڑھیں گے تو اس کی زیارت میں ملتے ہیں کہ میرا سلام ہو کائنات کے پہلے مظلوم پر جس کے سامنے اس کی زوجہ کو مارا گیا۔ تو واقعاً کائنات کے سب سے زیادہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہیں، ان کے صدقے میں دعا بھی مانگتے ہیں، مولا سے آپ مومنین کی حاجات بھی طلب کرتے ہیں انشاءاللہ، اور رہی زندگی تو پھر ایک مرتبہ لائیو آئیں گے، اور آگے میں چلتا ہوں مولا کی زیارت کرتا ہوں اور انشاءاللہ دعا یاد رکھتا ہوں۔ اللہم صلی اللہ علی محمد وآل محمد وعجل فرج۔